अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं शुएब रहमान सेठ। आप देख रहे हैं न्यूज़ सिटी कर्नाटका। दोस्तों, जो तस्वीरें आपको नजर आ रही स्क्रीन पर, ये शहर बेंगलोर ही नहीं, रियासत कर्नाटका का एक बड़ा इदारा है दोस्तों, एमक्यूआई इंस्टीट्यूशंस। जी हां दोस्तों, एमक्यूआई इंस्टीट्यूशंस कई सालों से बिला लिहाज मजहब खिदमात करते आ रही है दोस्तों। लबाबिन जमात का एक बड़ा इदारा है दोस्तों। देखा जाता है स्कूल भी है, कॉलेज भी है, डिग्री भी है और मास्टर डिग्रीज भी फराम कर रहे हैं यहाँ पर दोस्तों। बड़ी बात है, आईएएस आईपीएस के कोचिंग सेंटर भी मौजूद है और नीट के कोचिंग सेंटर्स भी मौजूद है। जी हाँ दोस्तों, हमेशा एजुकेशन प्लेटफॉर्म में 100% रिजल्ट लाती हुए इसी चलते तमाम बहुत सारे एक्टिविटीज़ भी लबाबिन जमात, जो लबाबिन यूथ फाउंडेशन है, उनके जानिब से मुनक़िद किया गया है। इसी चलते हेल्थ चेकअप कैंप मुनक़िद किया गया है दोस्तों। इसके चीफ गेस्ट इमाम और ख़तीब मौलाना मुफ्ती इस्लाम अंजुम साहब भी मौजूद हैं, जहाँ पर ऑप्थल्मोलॉजी, जी हाँ दोस्तों, आँखें, जिसके आँखें कमज़ोर हैं उनको तमाम बिला लिहाज मज़हब में स्पेक्स फराम कर रहे हैं, वो भी मुफ्त फ्री और फ्री चेकअप किया गया है दोस्तों। ऐसे बहुत सारे एक्टिविटीज लबाबिन जमात करते आ रही है। इसी चलते तमाम जिम्मेदारान मौजूद हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं और जानते हैं मजीद तफसीलात। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, मेरा नाम मोमिन शाह सिद्दीकी है। मैं कोरियोलिस इंजीनियरिंग कंसल्टेंसी में काम करता हूँ। आई एम एन एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ओवर देयर। ऑन 4 नवंबर मेरे को मालूम हुआ कि इधर फ्री ग्लासेस और फ्री आई साइट चेकअप हो रहा है क़ुव्वतुल इस्लाम इंस्टीट्यूशंस में। सो अल्हम्दुलिल्लाह आई केम हियर, आई डिड ऑल द चेकअप्स, एवरीथिंग वाज फ्री ऑफ कॉस्ट अल्हम्दुलिल्लाह। नॉट ए सिंगल पाई वाज आस्क्ड फॉर। मिल चुका है सर? जी, मिल चुका है। अच्छा, तो कैसा कंफर्टेबल है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, जस्ट नाउ आई चेक, द स्टाफ वाज वेरी सपोर्टिव, एवरी टीम वाज वेरी सपोर्टिव। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम अल्लाह बख्श है, मैं मुंडेडी पाड़े में रहता हूँ। पता चला कि इधर क़ुव्वतुल इस्लाम में डिस्ट्रीब्यूशन था, इसलिए मैं आके देखने में इधर डिस्ट्रीब्यूशन होने के था। फर्स्ट मैं आके आई टेस्टिंग किया, बाद में वो लोग बोले कि चश्मा डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, बल्कि बाद एक 8 डेज़ to 10 डेज़ छोड़ के आने में आज डिस्ट्रीब्यूट करे। अल्हम्दुलिल्लाह, जो तकलीफ़ थी मुझे, आज वो तकलीफ़ से कामयाब हो गया। इसकी कीमत क्या है? कुछ मुफ्त है या? इसकी कीमत नहीं लगाई, ये मुफ्त दिए मुफ्त दिए जी। तो आपके साथ कोई और भी साथियाँ हैं? साथी नहीं, पता नहीं, बट इतला तो मैं मुंडेडी पाड़े में किया था, शायद वो आए हैं। अब ऐनक पहनने से आपको अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का एहसान। अच्छा, और क्वालिटी वाइज भी ज़बरदस्त है, ज़बरदस्त। वो हमारे चॉइस से हुआ काम, उनकी चॉइस से नहीं हुआ। कुछ कीमत नहीं, पूरा मुफ्त है अल्हम्दुलिल्लाह। जो क़ुव्वतुल इस्लाम में जो कैंप लगा था, माशाअल्लाह बहुत अच्छा लगा है। सबके वास्ते हेल्प किए जा रहे हैं। क़ुव्वतुल इस्लाम के चेयरमैन को उन्होंने हेल्प करे हैं, जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। चार्जेस लिए आपको? नहीं, सब फ्री किए जा रहे हैं। हर चीज़ का कैंप था, सेक्स का था, डेंटल का था, शुगर का था, हार्ट का था, हर चीज़ का कैंप था, हर फ्री था, हर चीज़ फ्री थी। गया था 15 डेज़ हो गया था कैंप लग के। उसके बाद चश्मे को कॉल करके बुलाए, हर लोग को कॉल करके बुलाए। ठीक है, आपका नाम? मेरा नाम रूही बानो है, कावल बैसंदरा से हूँ मैं। सारे लोग जिनको चश्मों की ज़रूरत थी वो बाज़ाब्ता तैयार होकर आज आ गए हैं और उसी को तक़सीम होना है। ये खिदमत खल्क़ बहुत बड़ी इबादत है। कितनी बड़ी इबादत है? एक हदीस में आता है, तवज्जो है ना, खिदमत खल्क़ की तरफ हमारा तवज्जो होनी चाहिए। मैं कहा करता हूँ, नमाज मेरी ज़ात के लिए, रोज़ा हमारी ज़ात के लिए, उससे दूसरे को फ़ायदा नहीं है। हज उम्रा हमारी ज़ात के लिए है। खिदमत खल्क़ है ना, अल्लाह को बहुत पसंद है। कितना ज़्यादा हदीस में वाक़या है कि अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा मस्जिद नबवी में एतकाफ़ में बैठे हुए हैं। एक बंदा किसी का मखरूज़ था, कर्ज़ा उसने लिया था, पैसा देने की ताकत नहीं थी, वो बार बार तकाज़ा कर रहा था
تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے پاس مسجد نبوی میں آ کے بیٹھ گیا، آنکھوں سے آنسو جاری ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس نے پوچھا بھائی کیا بات ہے؟ تو اپنا واقعہ بتایا کہ حضرت صورتحال یہ ہے، میں نے قرضہ لیا تھا اور ادا کرنے کی طاقت نہیں ہے، جس سے لیا تھا وہ اصرار کر رہا ہے، مطالبہ کر رہا ہے۔ تو حضرت نے کہا کہ میں اس سے بات کروں، جس کو تمہیں قرضہ دینا ہے بات کروں تاکہ تم کو مہلت دے دے؟ تو اس نے کہا حضرت آپ کی مرضی۔ اس کے بعد حضرت نے ایک حدیث سنایا، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے اس سے پہلے اعتکاف توڑ کے مسجد سے باہر جانے لگے، تو اس آدمی نے کہا حضرت آپ کا تو اعتکاف تھا، بھول گئے کیا؟ بھول کے ہو سکتا ہے آپ باہر نکل گئے ہوں۔ تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے کہا میں بھولا نہیں، مجھے اعتکاف یاد ہے، مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث اور روضہ اطہر کی طرف اشارہ کیا، انہوں نے فرمایا تھوڑا زمانہ گزرا ہے، میں نے خود میرے کانوں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا تھا کہ جو بندہ کسی کی حاجت کو پورا کرتا ہے یا ضرورت پورا کرنے کے لیے جد و جہد کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس بندے کو 10 سال کے مقبول اعتکاف کا ثواب عطا فرماتے ہیں۔ ایک دن کے اعتکاف کے بارے میں ہے، ایک دن کا کوئی اعتکاف کرتا ہے نا تو اللہ تعالیٰ 500 میل جہنم سے اس کو دوری بنا دیتے ہیں۔ اب بتائیے 10 سال کے اعتکاف کا مقبول اعتکاف کا ثواب تو بہت بڑی عبادت ہے۔ ابھی صدر صاحب بتا رہے تھے کہ بہت سارے لوگوں نے استفادہ کیا، بہت سارے لوگ آئے، ہارٹ کے بھی معاملات سامنے آئے، ان کو دوائیں دی گئیں اور چشمے تو تقریباً 600-700 بھی تقسیم کیے جائیں گے۔ بلا شبہ یہ بہت بڑی عبادت ہے جس کو آج ہم نے بھلا دیا ہے، الحمدللہ ہم نے بھلا دیا ہے۔ صدر صاحب ماشاءاللہ کر رہے ہیں، یہ حضرات مشینری یہ عیسائیوں نے اس کو پکڑ لیا ہے، مشینری عیسائیوں کے جو ادارے ہیں وہ یہ کام کرتے ہیں۔ اب اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر بھی بہرحال بہت سارے ایسے اہل خیر، اہل فکر اور صدر صاحب اور شفیق بھائی اور اس طرح کے لوگ، اللہ نے ان کو توفیق دیا ہے اور بار بار اس طرح کے کیمپ۔ ایک چھوٹا سا واقعہ اور، قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ دلی میں مزار ہے، یہ مرید تھے خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کے، اجمیر میں رہتے تھے۔ ایک بندہ دلی سے چل کے گیا، اس زمانے کا جو بادشاہ تھا اس نے اس آدمی کی جگہ کو قبضہ کر لیا تھا۔ اب بادشاہ سے کون ٹکرا ہے بھائی، عام آدمی کی کیا طاقت ہے؟ تو وہ گیا خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کے پاس اجمیر، حضرت آپ اگر بول دیں گے تو ہمارا گھر بچ جائے گا، زمین بچ جائے گی۔ تو خواجہ معین الدین چشتی اجمیری اجمیر سے آنا ہے دلی، فوراً اٹھے تیار ہو گئے، چلو تمہارے ساتھ چلتے ہیں۔ جب حضرت دلی کے قریب آئے تو حضرت کے مریدین کو معلوم ہوا کہ خواجہ معین الدین تشریف لا رہے ہیں۔ ان کے مریدین دلی سے باہر نکلے، بڑا استقبال کیا، اور حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا حضرت اگر کوئی ضرورت تھی ہم کو بتانا تھا، آپ نے اتنی دور سے آنے کی زحمت کی۔ تو خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ اتنے بڑے اللہ کے ولی، اللہ اکبر، اتنے بڑے ولی، فرمایا حضرت نے کہ یہ بندہ غریب اپنی حاجت لے کے میرے پاس گیا تھا، میں نے کہا کہ اور سارے کاموں کے مقابلے میں اس کی حاجت کو پورا کرنا بڑی عبادت ہے۔ میں تم سے کہتا میرا پیغام بادشاہ تک پہنچا سکتے تھے تم، لیکن تم کو جنت کی ضرورت ہے، ہم کو بھی تو ضرورت ہے نا، اس لیے میں خود اتنی دور سے چل کے آیا تاکہ براہ راست میں بادشاہ سے بات کروں۔ تو یہ بتائیے اللہ کے ولی جن کو دیکھ کر ہزاروں ہزار افراد ایمان لانے والے، ان کے ہاتھ پہ توبہ کرنے والے، خدمت خلق کو اتنی اہمیت دیا، اتنی دور دلی اجمیر تقریباً میں سمجھتا ہوں 600-700 کلومیٹر تو ہوگا ہی، اتنے بڑے فاصلے کو طے کر کے ایک معمولی غریب کے کام کے لیے آئے۔ آج بھی یہاں بہت سارے لوگ ہیں، متوسط طبقے کے لوگ بھی ہیں، حاجت مند بھی ہیں، ضرورت مند بھی ہیں، غربا بھی ہیں، اور یہاں چشموں کی عینک کی تقسیم ہے۔ اللہ تعالی ہمارے اس عمل کو قبول فرمائے۔
اور اللہ تعالیٰ خدمت خلق کی اہمیت ہمارے دلوں میں پیدا فرمائے کہ ہم جہاں ہوں، جس جگہ پہ ہوں، جتنی ہماری وسعت ہو، کچھ نہ کچھ خدمت خلق کا کام کرنا چاہیے۔ غریبوں کے لیے ہم کو کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے۔ ہمارے ساتھ دنیا سے جانے والی چیز کہتے ہیں نا کہ 3 چیزیں حدیث میں ہیں۔ ایک تو وہ ہے کہ آدمی جو کھا لیتا ہے ختم ہو گیا، جو پہن لیتا ہے حدیث کی بات ختم ہو گیا، جو صدقہ و خیرات کرتا ہے وہ اس کے لیے باقی رہنے والا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو خیر کی خدمت خلق کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔